बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल मैंने आपसे वादा किया था कि एक व्लॉग मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और मरियम नवाज़ और नून लीग वाले जितने आजकल ड्रामे कर रहे हैं या पीपल्स पार्टी वाले, उनके ऊपर एक व्लॉग बनाऊंगा। तो साथ ये भी कहा था कि मैं कोशिश करूंगा वो हल्का फुल्का हो ताकि आपको मज़ा आए। अब पाकिस्तान में सीरियस बातें करना वैसे भी जुर्म बनते जा रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि वैसे भी सीरियस बात कोई समझता नहीं, ना कोई सुनता है, ना किसी को समझ आती है। तो इस आज की व्लॉग को एक कहानी से शुरू करते हैं। पिछला व्लॉग भी ऐसी कहानी से शुरू किया था, तो मैं समझता हूँ कि शायद इससे मिसालें देकर हमारी कौम को ज़्यादा बेहतर समझ आती है। आपने सुनी होगी पुरानी कहावत है कि एक लड़की होती है, उसकी मछेरों की बस्ती में शादी हो जाती है। शुरू शुरू में वो बहुत तंग होती है। उसकी माँ भी जब मिलने जाती है तो हर वक्त माँ से गिले शिकवे करती है कि माँ, यहाँ पे सब ठीक है, सब लोग भी अच्छे हैं, लेकिन बू बहुत है, यहाँ पे स्मेल बहुत ज़्यादा है, मुझसे नहीं रहा जाता। उसकी माँ उसको समझाती है। आहिस्ता करते करते उसकी माँ भी तंग होकर आना छोड़ देती है। काफ़ी अरसे के बाद माँ की मोहब्बत दोबारा जागती है, तो माँ अपनी बेटी से मिलने जाती है। जब जाती है तो बेटी उसकी खूब आओ भगत करती है, उसके लिए खाने बनाती है, उसके लिए हर चीज़ बनाती है, उसके पाँव दबाती है, बहुत खुश होती है। तो माँ उसकी बड़ी हैरान। उसकी माँ पूछती है कि बेटा क्या हुआ, पिछली बार जब मैं आई थी तो तुम बड़े गिले शिकवे कर रही थी, और तुम बार बार, तुम्हारा एक ही जो गिला शिकवा था वो ये था कि यहाँ से बू बहुत आती है। तो उसने कहा माँ, आपको महसूस नहीं हुआ? उसने कहा क्या? उसने कहा देखें, मैं जब से आई हूँ ना तो यहाँ से बू खत्म हो गई। तो यही हाल हमारे नून लीग वालों का है, हमारे पीडीएम वालों का है, पीपी वालों का है। वो जहाँ भी जाते हैं उनको दूसरे लोगों की जो चीज़ें होती हैं उनसे बू आती है, लेकिन खुद उनसे ज़्यादा गंद कर कर चले जाते हैं तो वो उनको बू नहीं आती, उनकी तब बू मर चुकी होती है। उस लड़की की उसने बू नहीं ख़त्म की थी, वो खुद उस गंद में रहते रहते इतनी आदी हो चुकी थी कि अब उसको बू महसूस ही नहीं होती थी। ये हमारे जो नून लीग वाले या पीपल्स पार्टी या पीडीएम ओवरऑल, इसमें सारे आ जाते हैं, छोटे बड़े सभी उसमें आ जाते हैं। तो पीडीएम ही कहूँगा। तो पीडीएम ने इतना गंद डाला अपनी ज़िंदगी में कि अब उनको गंद गंद ही नहीं लगता। उनकी जो अपनी गंदगी की स्मेल है उनको आती ही नहीं है, उनको महसूस ही नहीं होता। उनको तो वो दुनिया जहान की सबसे जो कीमती अतरियात हैं, परफ्यूम्स हैं, उनसे भी ज़्यादा अच्छी लगती है अपने इस गंद की खुशबू, बल्कि बदबू। हमारे लिए बदबू है, उनके लिए खुशबू है। तो इमरान खान जब था तो इन्होंने कहा कि इमरान खान इस मुल्क को डुबो रहा है, हम आएंगे इस मुल्क को बचाने के लिए। इमरान खान खजाने में 22 अरब डॉलर छोड़ कर गया और हर चीज़ चल रही थी। लंगर खाने चल रहे थे, शेल्टर हाउस चल रहे थे, गरीबों के लिए मुफ्त खाना चल रहा था, और सबसे बड़ी बात, जो गरीब लोगों के लिए सास प्रोग्राम था जो 12 से 14 हज़ार रुपया मिलता था वो चल रहा था, सेहत कार्ड चल रहे थे, मतलब कि हर चीज़ चल रही थी। लेकिन फिर हम वही उसी कौम से ना जिनको फ्री में मन्नो सलवा मिलता था, तो उन्होंने कहा नहीं जी, हम खुद से सब कुछ करेंगे। तो इन्होंने भी ये कहा कि इमरान खान तो कुछ भी नहीं कर रहा, हम सब कुछ करेंगे। और उस सब कुछ करने के चक्कर में इन्होंने सब कुछ तबाह कर दिया, बेड़ा गर्क कर दिया। असल में इनको जो मसला था वो ये था कि इमरान खान ने जो कोरोना का एक मुश्किल दौर गुजारा था, और इमरान खान की अच्छी पॉलिसियों की वजह से कोरोना के दिनों में, कोविड के दिनों में पाकिस्तान के ऊपर बुरे हालात नहीं बने थे, बल्कि पाकिस्तान की मईशत ने तरक्की की थी। उल्टा हुआ था, दुनिया सारी तबाह हो रही थी, पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो गया था। तो ऐसी सूरत में जब कोरोना वाला वो पीरियड गुजरा, इमरान खान ने वो जो मुश्किल हालात थे वो कंट्रोल किए, जो दोस्त ममालिक से पैसा इकट्ठा किया वो हुआ, जो IMF के साथ मुआहदे हुए उनकी जो शराइत थी उनमें कमी की गई। फिर इमरान खान ने एक दिन ऐलान किया कि अब जितना इस आवाम ने दुख झीलने थे वो झील चुकी, अब इस आवाम को रिलीफ मिलेगा। और उसके साथ ही इमरान खान ने 10 रुपये पेट्रोल सस्ता किया और 5 रुपये बिजली सस्ती की। 5 रुपये बिजली सस्ती और 10 रुपये पेट्रोल सस्ता किया था, 160 से 150 पर आ गया था। तो इन लोगों ने जब देखा कि इमरान खान तो अब आया तो हम सब की जो दाल है वो नहीं गलने वाली, तो हम जैसा मर्जी करें इमरान खान को उठाएं। और सबसे बड़ी बात, हमारे जो इस मुल्क के करता धरता है उनको फिक्र थी। वो इमरान खान को शुरू में सपोर्ट इसी वजह से कर रहे थे कि वो आदी थे, वो पंजाबी में कहते हैं ना, वो गिजे हुए थे इन लोगों के, चवलों के, जो दो कट्टे थे इनके गिजे हुए थे। तो उन्होंने समझा कि सियासत हमारे मुल्क में है ही इतनी मुश्किल कि कोई भी आके नहीं कर सकता। तो इन लोगों ने जो दो कट्टे थे, इन्होंने बड़े जो करता धरता थे उनको ये पट्टियां पढ़ाई हुई थी
کہ ہم سے بہتر کوئی سیاست نہیں کر سکتا. تو انہوں نے سوچا عمران خان کو لے کے آئیں گے، عمران خان آئے گا خود ہی اپنی موت مر جائے گا، اس سے کچھ سیدھا ہوگا نہیں، تو لوگ اس کو نکال باہر کریں گے. لیکن عمران خان نے جب نہ چاہتے ہوئے، ان کے نہ چاہتے ہوئے بھی عمران خان نے، اندر خان نے چھپتے چھپاتے بہت سارے ایسے کام کیے جو سیدھے عوام کے دل پر لگے. عوام نے کہا ہمیں تو یہی لیڈر چاہیے تھا. ان کو وہ چیزیں سمجھ نہیں آئی. عمران خان نے اسکول میں خاتم النبیین کا سبق شامل کیا، اسکول میں قرآن خوانی ناظرہ لازمی قرار دیا، اسمبلیوں میں دعا اور قرات پڑھانی شروع کی، سیرت النبی پہ PhD کی ڈگری شروع کی، اسلامی یونیورسٹیاں بنائیں، غریبوں کے لیے صحت کارڈ شروع کیا. یہ ساری چیزیں ایسی تھیں، ان کو لگا کہ شاید عوام ان چیزوں سے راضی ہونے والی نہیں ہے. لیکن جب عمران خان کو نکالا، تو بلکہ نکالنے سے پہلے جب ان کو اندازہ ہوا کہ عمران خان تو الٹے قسم کے کام کر رہا ہے، تو فوراً سے گھبرائے ہوئے اس کو نکالا کہ اگر عمران خان رہا تو ہماری سیاست کا بیڑا غرق ہو جانا ہے. لیکن عمران خان کو نکالنے کے بعد ان کو احساس ہوا کہ عمران خان نکلنے کے بعد اور زیادہ خطرناک ہو گیا. عمران خان نے خود کہا تھا کہ میں جب سڑکوں پر آیا تو میں پہلے سے زیادہ خطرناک ہو جاؤں، اور عمران خان نے یہ ثابت کیا کہ وہ واقعی خطرناک ہو چکے. اور آپ یقیناً سوچتے ہوں گے کہ یہ 16 ماہ میں یہ جو PDM کا ٹولہ تھا، جس میں ان کے کرتا دھرتا بھی شامل تھے، انہوں نے 16 ماہ میں کیوں کوشش نہیں کی کہ اس ملک کو اسٹیبل کیا جائے؟ پہلی بات، یہ کھانے کے عادی ہیں. دوسری بات، وہی بات ہے کہ یہ اتنا گند ڈالتے ہیں کہ ان کو اپنے گند کی بدبو تک محسوس نہیں ہوتی. تو یہ گند ڈالنے کے عادی ہیں، انہوں نے خوب گند ڈالا، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. اور جو بڑے لوگ تھے انہوں نے ان کو یہ وعدہ دیا ہوا تھا کہ آپ جو مرضی کریں، اس ملک کو بس ٹھیک کریں، ہم نے عمران خان کو نہیں آنے دینا. لیکن ہوا کیا؟ ملک بھی بیڑا غرق ہو گیا، اور ساتھ میں جو ہمارے کرتا دھرتا تھے ان کی بھی اپنی ساکھ گئی ملیا میٹ ہو گئی. تو اس 16 مہینے کی حکومت میں سب سے زیادہ نقصان جو ہوا وہ پاکستان کا، غریب عوام کا، اور پاکستان کے جو ادارے تھے ان کا ہوا. نقصان کس کا نہیں ہوا؟ عمران خان کا نہیں ہوا. عمران خان پہلے سے زیادہ مقبول ہے. نقصان کس کا نہیں ہوا؟ ان چوروں کا نہیں ہوا. بلکہ فائدہ کس کا ہوا؟ ان چوروں کا فائدہ ہوا. اس ساری سچویشن میں، اس سارے افراتفری میں سب سے بڑا جو فائدہ اٹھایا ہے وہ اس PDM کے ٹولے نے اٹھایا. انہوں نے اپنے کیسز معاف کروائے، انہوں نے اپنے قرضے معاف کروائے، انہوں نے اپنی دولت کو سیو کیا، انہوں نے اپنی اولادوں کو سیو کیا، انہوں نے اپنے کاروبار کو سیو کیا، انہوں نے سب کچھ صرف اپنے لیے کیا. تو اس سارے تام جام میں جو فائدہ اٹھایا وہ PDM نے اٹھایا. لیکن بات پھر وہیں آتی ہے کہ اگر یہ اتنا تجربہ کہہ رہے تھے عمران خان نے اس ملک کو تباہ کر دیا، ہم بچائیں گے، عمران خان نے غریب کی کمر توڑ دی، ہم اس کی کمر جوڑیں گے، لیکن ان سے کیوں کچھ نہیں ہوا؟ جب عمران خان کو نکالا گیا تو ان کا ارادہ یہی تھا کہ ہم کچھ دن عوام کو اپنے جال میں پھنسا لیں گے، پھر اس کے بعد ہم حالات کو کنٹرول کر لیں گے. لیکن جب ان کو اندازہ ہوا کہ عوام اب واپس ان کی طرف لوٹ کر آنے والی نہیں ہے، عمران خان کے ساتھ اب عوام اتنی پکی ہو گئی کہ جو مرضی کر لیں وہ عمران خان کو نہیں چھوڑے گی. ان کو بھی اندازہ ہو گیا، ان کے ہینڈلرز کو، ان کے جو بڑے تھے ان کو بھی اندازہ ہو گیا کہ اب جو پاکستانی عوام ان کی نظروں میں بگڑ چکی ہے، اب وہ صحیح ہونے والی نہیں. تو پھر انہوں نے سوچا پھر اب جتنا ہو سکتا ہے اس عوام کو چونا لگاؤ، اپنے لیے جتنے بھی پیسے اکٹھے کر سکتے ہو کرو، اس کے بعد اس ملک کو چھوڑ کر چلے جاؤ. اپنی طرف سے وہ جو کہتے ہیں نا بھاگتے چور کی لنگوٹ ہی صحیح، انہوں نے اپنی طرف سے، یہ ڈوبتا ہوا ملک تھا، یہ ڈوبتا ہوا جہاز تھا جس میں سے انہوں نے، وہ کہتے ہیں نا ڈوبتے جہاز سے چوہے بھی بھاگنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ سارے اس ڈوبتے جہاز کو آخری بار لوٹنے کی سوچی اور اس کو لوٹا بھی، اور لوٹ کر یہ ویسے رفو چکر ہو گئے. یقین مانیں اس بار جو اس ملک کے ساتھ ہوئی، آپ میری بات سے اتفاق بھی کریں گے، جس طرح اس بار انہوں نے اس ملک کے ساتھ کی، یہ واقعی ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی بندہ کہتا ہے نا کہ اب یہ ہمارے ہاتھ سے گیا، اس سے جو نکل سکتا ہے، جو وصول ہو سکتا ہے وہ کر لو. انہوں نے اس ملک سے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑنے کی پوری کوشش کی. جو بچ گئے وہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے بچے. اب آخر میں ایک بات کرتے ہیں، کیا اس ملک کے جو ادارے تھے، جتنے بھی ادارے تھے اس ملک میں، اس 15-16 مہینے کی حکومت میں جتنی قانون کی خلاف ورزیاں ہوئیں اور جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے تھے، جو سیکیورٹی کے ادارے تھے، ان کے سامنے ہوئی، انہوں نے ایسے ٹک تک نہیں کی، ایک اف تک نہیں کی. تو اس کا مطلب ہے جب آپ کسی بھی غلط چیز پر نہیں بولیں گے تو آپ جرم میں برابر کے شریک ہیں. تو جب آپ شریک ہیں تو اب عوام آپ کو مجرم سمجھتی بھی ہے. تو آپ اپنے اوپر سے یہ داغ کیسے دھوئیں گے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. اور یہ سب سے بڑا سوال اس لیے ہے کہ اب عوام واقعی ہی کسی کے آگے جھکنے کو تیار نہیں.
اور یہ جو نون لیگ اپنی درفتنیاں چھوڑتی ہے، یہ ان کی پرانی عادت ہے. ان کو اپنا جو ٹوائلٹ ہوتا ہے نا، جو گندگی ہوتی ہے، وہ ان کو نظر نہیں آتی. اور سب سے بڑی بشرمی یہ ہے کہ یہ اپنا جو پیمپر ہے وہ ساتھ لے کر گھوم رہے ہوتے ہیں، ہاتھ میں سے رکھ.